أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العظيم. سورة شورى کی آیت 15 نمبر کی ہے جو 25 میں بارے میں. آج صبح فجر کے بعد بھی ہم نے یہی آیت اور اس کی تفسیر پڑھی ہے اور اس میں بڑی خاص ہدایات اہل ایمان کو دی گئی. خطاب اگرچہ کہ ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے لیکن ان تمام لوگوں کو بھی اس میں ہدایت ہے جو آپ کے متبعین ہیں, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والے لوگ ہیں, یعنی ہم سب مسلمان. ہم کو بھی یہی ہدایت ہے. اور اس میں خاص بات یہ ہے, اس زمانے میں تو مشرکین مکہ سے سبقہ پڑا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کو دعوت دیتے تھے دین اسلام کی, تو مشرکین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتے تھے, اسلام کو جھٹلاتے تھے, قرآن کو جھٹلاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات ماننے کے لیے تیاری نہیں تھے. نہ صرف یہ کہ وہ لوگ اسلام کو جھٹلاتے تھے بلکہ ان لوگوں کی آرزو اور تمنا یہ تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی انہی کے بت پرستی کے مذہب کو اختیار کریں. ایک اللہ کی عبادت کی طرف دعوت نہ دیں, ان کا جو آبائی مذہب آبائی دین تھا, ان کے باپ دادا سے جو بت پرستی چلی آ رہی تھی. تو مشرکین مکہ کی آرزو اور تمنا بھی یہی تھی کہ یہ لوگ کیوں توحید کی طرف جا رہے ہیں, ایک اللہ کی عبادت کی طرف کیوں جا رہے ہیں, یہ بھی ہماری طرح کئی خداؤں کو مانے, کئی بتوں کے سامنے اپنے ماتھے کو ٹیکیں, کیونکہ یہ ہمارا باپ دادا کا پرانا مذہب ہے. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک نیا مذہب لے کر آئے ہیں, تو یہ نیا مذہب کی تبلیغ کر رہے ہیں, تو ہونا یہ چاہیے کہ یہ لوگ بھی ہماری طرح پرانے مذہب پر آ جائیں, ہم کو نئے مذہب کی تعلیم دینا چھوڑ دیں ان کے قول کے مقابلے, ان کی جو سوچ تھی. تو اس کے لیے یہ لوگ نئے نئے منصوبے بناتے تھے, نئے نئے مطالبات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کرتے تھے اور چاہتے یہ تھے کہ یہ بھی ہماری طرف ڈھلک جائے, ہماری بات مان لے تو مکے میں جھگڑے ہی ختم ہو جائیں. ایسے حالات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی کی طرف سے قرآن مجید میں ہدایات دی جاتی تھی, بہت ساری ہدایات دی گئی, لیکن اس میں 10 چھوٹے چھوٹے جملے ہیں اس ایک آیت کے اندر. ہر جملہ ایک عنوان بن سکتا ہے,
ہر جملہ ایک ٹاپک بنا کر اس پر گفتگو کی جا سکتی. بہت خاص ہدایات ہیں اس کے اندر. اس لیے میں جب صبح پڑھا یہ تو صبح میں یہ سوچ لیا کہ آج کے درس میں اسی کو ہم اپنا موضوع بنائیں گے. اور ہم اگر ہم کو غیروں سے سابقہ پڑا, دیکھیے اگر آپ غور کریں گے تو ہمارے حالات اور مکے کے حالات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو تھے اس میں بڑی مماثلت ہے, بڑی یکسانیت ہے اگر آپ کمپیئر کریں گے. اور پھر اور پیچھے جائیں گے آپ تو ابراہیم علیہ السلام کو بھی ایسے ہی حالات سے سابقہ تھا. ان کی قوم بھی بت پرست تھی اور وہ لوگ بھی چاہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام بھی بت پرست بن جائیں, لیکن ابراہیم علیہ السلام نے پوری عزمی کے ساتھ بہت ریجڈ ہو کر بڑی سختی کے ساتھ ان کا مقابلہ کیا اور ان کو ان کی بت پرستی کی جو کمزوریاں تھیں وہ کھول کھول کر ان کے سامنے رکھی. اور تھوڑا پیچھے جائیے تو نوح علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی معاملہ تھا. نوح علیہ السلام کی قوم بھی بت پرست تھی. نوح علیہ السلام کی بات کو نہ صرف یہ کہ وہ لوگ ماننے سے انکار کرتے تھے بلکہ ان کی آرزو اور تمنا بھی یہی تھی کہ نوح علیہ السلام بھی ہماری طرح ہمارے مذہب میں شامل ہو جائیں. نوح علیہ السلام اور ان کی قوم, ابراہیم علیہ السلام اور ان کی قوم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی قوم, مکے والے, آج ہم اور آپ اور ہماری قوم, اب قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا. ہر زمانے کے پیغمبروں کے سامنے باطل رہا ہے اور ہمارے سامنے بھی باطل ہے. قیامت تک آنے والے دور میں باطل بھی رہے گا اور اس کے سامنے حق بھی رہے گا. حق اور باطل کا یہ معرکہ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ ہے. اور اسی حق و باطل کے کشمکش میں ایمان کا امتحان ہے. جو اہل ایمان ہیں وہ باطل کا کیسے مقابلہ کرتے ہیں؟ کیا اپنے آپ کو ان کے سامنے سرنڈر کر دیتے ہیں, ان کی بات مان لیتے ہیں, اپنا ایمان چھوڑ دیتے ہیں, یا اپنے ایمان پر قائم رہتے ہوئے ان کو بھی ایمان کی دعوت دیتے ہیں؟ ہم تو اپنے ایمان پر قائم ہیں, ٹھیک ہے, لیکن دعوت ان کو بھی دینا ہے, ان کو بھی بلانا ہے اپنی طرف. کیونکہ ہمارا ایمان یہ ہے کہ ہم جس مذہب کے ماننے والے ہیں یہی سچا مذہب ہے, ہم جس خدا کے ماننے والے ہیں وہی اصل میں خدا ہے, ہم جس اللہ کی عبادت جس طریقے سے کر رہے ہیں اسی طریقے سے اللہ کی عبادت کرنا یہی صحیح طریقہ ہے. جب یہ صحیح ہے تو پھر ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم دوسری قوموں کو بھی اسی طرف بلائیں. وہ قومیں ہم کو اپنی طرف بلا رہی ہیں تو ہمارا کام یہ ہے کہ ہم ان کو اپنی طرف بلائیں. اپنی طرف وہ تو اپنی ذات کی طرف نہیں بلکہ اللہ کی طرف بلائیں. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ, اس سے بہتر کس کا قول ہو سکتا ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے. وَعَمِلَ صَالِحًا, اور نیک عمل اختیار کرے. وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, اور کہے کہ میں مسلمان ہوں. إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا, بے شک جن لوگوں نے کہا کہ ہم اللہ کو اپنا رب بنا لیے ہیں پھر اس کے اوپر قائم ہو گئے. تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ, ان کے اوپر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے اور پھر ان کو خوشخبریاں دی جاتی ہیں. آیت لمبی تفصیلی ہے. تو اپنے آپ دین اور ایمان پر قائم رہنا, پوری مضبوطی کے ساتھ قائم رہنا, استقامت کو اختیار کرنا, پھر پوری استقامت اور طاقت اور قوت کے ساتھ دوسروں کو بھی دین اسلام کی طرف بلانا, یہ ہے پیغمبروں کا مشن, یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن, اور یہی ہے امت مسلمہ کا مشن, میرا اور آپ کا مشن.
اس میں جو خاص ہدایات ان آیات میں دی گئی ہیں اس پر غور کرتے ہیں. فَلِذَلِكَ فَدْعُو، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو اسی طرف بلاتے رہیے. کس طرف؟ اسلام کی طرف، توحید کی طرف، دعوت الى اللہ کی طرف آپ بلاتے رہیے. ایک جملہ. دوسرا کیا ہے؟ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتْ، ہم آپ کو جو حکم دے رہے ہیں، آپ کو جیسا حکم دیا جا رہا ہے اسی پر قائم رہیے. اللہ کے حکم پر قائم رہنا، ذرا بھی اللہ کے حکم سے ادھر ادھر ڈاما ڈول نہیں ہونا. وَلَا تَتَّبِعَ أَهْوَاءَهُمْ، ان کی خواہشوں کا اتباع مت کیجئے، غیروں کی خواہشات کا اتباع مت کیجئے. وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ الْكِتَابِ، اور صاف ان سے کہہ دیجئے کہ میں یقین لایا ہر کتاب پر جو اتاری ہے اللہ نے. اللہ نے اور بھی کتابیں اتاری پچھلی قوموں پر، تورات، انجیل، زبور، صحف ابراہیم و موسیٰ، اس پر بھی ہمارا ایمان ہے. پھر قائن صاحب، ہم تو تورات نہیں پڑھتے، نہ ہم تو انجیل نہیں پڑھتے، ہم تو زبور نہیں پڑھتے، ہم تو صحف ابراہیم و موسیٰ نہیں پڑھتے، پھر ہم ایمان لائے ہوئے تو وہ پڑھنا نہیں. آپ قرآن جو پڑھتے ہیں تو ساری کتابوں کا نچوڑ اس کے اندر آ گیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تورات کی اصلی تعلیمات کو بھی شامل کر دیا، انجیل کی اصلی تعلیمات کو بھی شامل کر دیا، زبور کی اصلی تعلیمات کو بھی شامل کر دیا، ابراہیم و موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی اللہ نے جو اتارا تھا وہ سب کو ملا کر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صحیح صحیح اپنی آخری کتاب بنا کر نازل کر دی ہے. جو قرآن پر ایمان رکھتا ہے بالیقین وہ تورات، انجیل، زبور، صحف موسیٰ و ابراہیم سب پر ایمان رکھتا ہے. تو ہم تو سب کو مانتے ہیں، ہم ابراہیم کے ماننے والے بھی ہیں، موسیٰ کے ماننے والے بھی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے بھی ہیں، علیہم الصلاۃ والسلام، سب پر سلام ہو اللہ کی طرف سے. ہم صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے نہیں ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے سارے انبیاء علیہ السلام، جو آدم علیہ السلام تک جن کا سلسلہ ہے، ان سب کو ہم مانتے ہیں. تو کہہ دیجئے وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ الْكِتَابِ، اور میں یقین لایا ہر کتاب پر جو اتاری اللہ تعالیٰ نے. وَأُمِرْتُ بِأَعْلَ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھ کو حکم دیا گیا ہے میں تمہارے درمیان میں انصاف کروں. یعنی وہ لوگ جو غلط مذہب پر چل رہے ہیں، چاہے وہ کوئی دوسرا مذہب ہو، ہندوازم ہو، سکھزم ہو، پارسیزم ہو، یا کرسچینٹی ہو، یا جیویش مذہب ہو، اور کتنے مذہب ہوں گے دنیا میں، سب غلط، سب غلط ہیں اور سب ہی اللہ کے پاس قبول نہیں ہوں گے. ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک اللہ کے پاس قابل قبول مذہب اسلام. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل، جو کوئی اسلام کے علاوہ دوسرا مذہب اللہ کے پاس لے کر آئے گا وہ قبول نہیں ہوگا. وہ من الخاسرین، وہ خسارہ اٹھانے والوں میں ہوگا، اس کا بہت بڑا بھاری نقصان ہوگا. اصل مذہب ہمارا ہے، ہم کو پہلے اس مذہب پر پکا یقین حاصل کرنا. یہ جو آپ دین کی محنت لے کر ہم لوگ چل رہے ہیں، آپ سب حضرات اس وقت جماعت میں نکلے ہیں ماشاء اللہ سے، دین کی محنت، ایمان بنانے کی محنت، ایمان اتنا پختہ بناؤ کہ دوسرے لوگوں کے سامنے ٹھہر کے مستقل مزاجی کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، پھر ان کو بھی دعوت دینے کے قابل بن جائے. اب ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہمارا ایمان کمزور ہے، ہم آپس میں ایمان کا مظاہرہ کرنے میں ہچکچاتے ہیں، ڈرتے ہیں، شرماتے ہیں، ہم خود اپنے مذہب پر عمل کرنے میں اتنے پیچھے ہیں، اتنے پیچھے ہیں کہ دوسروں کے سامنے کیا جائیں گے. دوسروں کو کلمہ پڑھاؤ بول کے بولے، ایک صاحب کو بہت غصے والے تھے، پہلوان قسم کے تھے، گئے ایک پکڑ لیے غیر مسلم کو، بولے پڑھ کلمہ، اور ڈر گیا، ڈر گیا، بولا ٹھیک ہے بھائی پڑھا دو، چل بول صاحب کے.
ارے آپ پڑھائیے، میرے کو خود بھی نہیں، یہ صورت حال ہے اس وقت ہماری. تو محنت اتنی کرنا ہے، یقین اتنا پختہ بنانا ہے کہ ہم پکے یقین حاصل کر کے دوسروں کو بھی دین کی دعوت دینے کے قابل بننا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم دو لوگوں کے درمیان میں انصاف کرو. وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں. عقیدہ بھی انصاف کے ساتھ، آپس کے معاملات بھی انصاف کے ساتھ. اللہ ربنا وربکم، اللہ ہی ہمارا بھی رب ہے، تمہارا بھی رب ہے. تمہارا رب الگ نہیں ہے، تمہارے خدا الگ نہیں ہے، تمہارے بھگوان الگ نہیں ہے، تمہارا لارڈ الگ نہیں ہے. اللہ ربنا وربکم، اللہ ہی ہمارا بھی رب ہے، تمہارا بھی رب ہے. یہ بات بولنے کی ہمت آنا ہمارے اندر کہاں ہے؟ ہم تو بچپن سے ہی سنتے آ رہے ہیں کوئی دوسرے لوگوں کی مذہب کی بھی آپ عزت کرو اور جو ہے ان کو ان کے دین پہ چھوڑ دو، ہمارے کو ہمارے دین پہ چھوڑ دو. وہ جو آیت ہے سورہ کافرون کی، اسی کو بنیاد بنا لی ہے، لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے ساتھ، ہمارا دین ہمارے ساتھ. اور اس سے پہلے کی چار آیتیں بھی تو ہیں، وہ آخری حجت ہے وہ، لیکن پہلے دعوت دینا ہے نا. پہلے ہی دن سے اگر یہ بول دیا جاتا تمہارا دین تمہارے ساتھ، ہمارا دین ہمارے ساتھ، تو دین پھیلتا ہی نہیں. پہلے دین پھیلایا گیا، لوگوں کو دعوت دی گئی، جب حجت ہٹ دھرمی حد سے آگے بڑھ گئی تو اس کو تھوڑا روکنے کے لیے، کنٹرول کرنے کے لیے وہ ایک آخری جملہ تھا لکم دینوں کو، کیونکہ اس میں یہ بات تھی کہ ان لوگوں نے پروپوزل رکھا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، یہ پروپوزل رکھا تھا کہ ٹھیک ہے بھائی، آپ ہمارا ہماری بات نہیں مانتے، ہمارے مذہب کو آپ نہیں مانتے، آپ بت پرستی سے بیزار ہیں، تو ایسا تو بھی کریں گے کم سے کم کہ کچھ دن ہم آپ کے خدا کی عبادت کرتے ہیں اور کچھ دن آپ ہمارے خداؤں کی عبادت کیجئے، ایک آلٹرنیٹ سولوشن فائنڈ آؤٹ کریں گے. تو اس کے جواب کہ بھئی تم اگر ہمارے خدا کو نہیں مانتے، ہم تو تمہارے خداؤں کو ماننے کا سوال ہی نہیں ہے، خدا تو ہمارا اور تمہارا ایک ہی ہے، مگر تم نے جن کو خدا بنا کر رکھا ہے وہ جھوٹے خدا ہیں، ہم ان کو ماننے کا سوال ہی نہیں ہے، ان کی عبادت کرنے کا سوال ہی نہیں ہے. اب تم جو کہہ رہے ہیں کہ تم اور ہم مل کے تھوڑے تھوڑے دن ایک ایک کے خدا کی عبادت کریں گے، یہ چیز ناقابل قبول ہے. لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم، کے بعد لکم دینکم ولی دین، میں تمہارے تم جن کی عبادت کرتے ہو ان کی عبادت میں نہیں کرتا، میں جس خدا کی عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے، اور آئندہ بھی ایسا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا ہے. چلو آج تک تو نہیں ہوا ایسا، آئندہ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہونے کے امکانات ہیں. ولا انا عابد ما عبدتم، آئندہ بھی نہ میں تمہارے خدا کی عبادت کروں گا جن کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ میں اس کی عبادت کروں گا نہ تم اس کی عبادت کرتے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. جب اب تک کہ ایسا نہیں ہوا، آئندہ بھی امکانات نہیں ہے، تو ٹھیک ہے جاؤ لگوں دینوں کو پڑھیے، تمہارا دین تمہارے ساتھ، ہمارا دین ہمارے ساتھ. مگر اس سے پہلے پوری طاقت کے ساتھ، پورے عزم کے ساتھ، پورے حوصلے کے ساتھ دین کی دعوت دی گئی، اور پھر بعد میں بھی اگر بہت زیادہ ہٹ دھرمی کرے، نہیں مانے، مسلمانوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا پیدا کرے اور حملہ کرے ان کے اوپر، ان کو قتل کر دینے کی سازش کرے، تو پھر ہم بھی تیار آ جاؤ مقابلے کے لیے سامنے. پھر قتال بھی شروع ہوا، جہاد بھی شروع ہوا، اور اس کے بعد اسلام کا غلبہ ہوا، مکہ فتح ہوا. پہلے طاقت و قوت کے ساتھ مکہ فتح کر کے اس کے بعد عام معافی کا اعلان. اب ہم لوگ کیا کرتے، خالی عام معافی کا اعلان لے لیتے، باقی پیچھے آپ پورا جہاد چھوڑ دیتے. وہ ہے اس کے بعد یہ، پہلے اپنی طاقت و قوت منواؤ، اب ہم تم کو اپنے قابو میں لے چکے ہیں، ہم جو چاہے تمہارے ساتھ کر سکتے، مگر چھوڑ دیں، معاف کر دیں. لا تثریب علیکم اليوم،
آج کوئی تمہارے سے پاسپورٹس نہیں, تو وہ بات کی بات ہے. لیکن اس سے پہلے کیا ہے, اللہ ربنا و ربکم, اللہ یہ ہمارا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. بیٹھے ڈسکشن میں چینلوں کے اوپر, اے بھائی تمہارے خدا کو تم مان لو, ہمارے خدا کو ہم مان لیتے ہیں, نہیں اللہ ہمارا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے, ایسی بولنے کی ضرورت ہے ہمارے اندر نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے حکم دیا, کہہ دو اللہ ربنا و ربکم لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, ہمارا عمل ہمارے ساتھ, تمہارا عمل تمہارے ساتھ, لا حجت بیننا و بینکم, ہمارے تمہارے درمیان میں کوئی جھگڑا نہیں ہے, نہیں ہے جھگڑا, اللہ ایک ہی ہے. اب مانے مانو, نہیں مانے مت مانو, مگر ہم کو مت ستاؤ, یہ ہے اصل مسئلہ. ہم تم کو نہیں ستا رہے, تم بھی ہم کو مت ستاؤ. ہم براہین کے ساتھ, دلائل کے ساتھ, معجزات کے ساتھ, قرآن و حدیث کے ساتھ, نبی کی تعلیمات کے ساتھ تمہارے سامنے دین کی بات پیش کر رہے ہیں. سمجھ میں آتی قبول کر لو, نہیں سمجھ میں چپ بیٹھے رہو, مگر تم ہم کو ستا رہے, ظلم کر رہے, زبردستی اپنے مذہب میں شامل کرنے کی کوشش کر رہے, یہ بات قابل قبول نہیں ہو سکتی. یہ چیزیں سمجھنے کی, لا حجت بیننا و بینکم, ہمارے درمیان میں کوئی جھگڑا نہیں, اللہ یجمع بیننا, اللہ ہم کو اکٹھا کرے گا. اب جو لوگ غیر لوگ ہمارے ساتھ جھگڑا کر رہے ہیں تو ان کو بھی تو اللہ کے پاس ہی جانا ہے. کیا ان کے کسی بھگوان نے کہا ہے کہ قیامت میں قائم کروں گا, تم سب کو مرنے کے بعد میرے پاس آنا ہے؟ اب وہ کوئی نہیں ہوں گے, رام ہوں گے, کرشن ہوں گے, ہنومان کوئی نہیں ہوں گے, وہ لوگ بولے کیا مرنے کے بعد ہمارے پاس آنا ہے؟ کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا ہے. کیوں کہ اللہ ہی یہ کر سکتا ہے. بولا بولے ہم تم کو پیدا کریں گے, اللہ نے کہا ہے کہ میں نے تم کو پیدا کیا, اللہ اس بات کا دعوے دار ہے کہ میں نے انسان کو پیدا کیا ہے. اللہ کے علاوہ کوئی غیر اللہ اس نے دعویٰ کیا ہے کہ انسان کو اس نے پیدا کیا ہے؟ ان کے تو معبود ایسے ہیں نعوذ باللہ, بہت لاچار, مجبور, محتاج, چلے گئے لے گئے صاحب کی بیگم کو لنکا والے اور بیٹھ کے رو رہے. اللہ ایسا مجبور لاچار ہوتا کیا؟ خدا یا بھگوان ایسا مجبور لاچار ہوتا کیا جا کے جنگل میں رہ گئے اور پھر آنے کے بعد پتہ نہیں محترمہ صاف ستھرے ہے یا کچھ گڑبڑ ہو گئی, پھر ان کی اگلی پریشا ہو رہی ہے, کیا ہے یہ؟ ایسے لاکھوں لولا ہوتا الا بلّہ, بدتمیزی کے قصے اور جس کے اندر صرف گندگی بھری ہوئی ہے, وہ مائتھالوجی کو لے کر آپ ان کی خدا کو خدا بنا کے ان کی پوجا پاٹ کر رہے ہیں, مگر یہ چیز ہم کو بولنے کی ہمت ہی نہیں ہے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے خدا پر, ہمارے قرآن پر کیچڑ اچالا جا رہا ہے, جو پاک ہے, صاف ہے, اللہ کی طرف سے نازل کرتا ہے, پیغمبر کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے, ان کے اخلاق, ان کے اوصاف, ان کی زندگی جھوٹ سے, قسم سے, گندگیوں سے, گناہوں سے پاک, صاف, منصح, مبرہ, آئینے کی طرح ان کی زندگی ہے, ان پہ کیچڑ اچالا جا رہا ہے اور ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور ان کی طرف, ان کے پاس جو کس سے کہانیاں ہیں وہ گندگیوں سے بھرے ہوئے. ہم کو حکم یہ ہے کہ تم غیر لوگوں کی, بڑے بزرگوں کا یا انہوں نے جن کو خدا بنا لیا ہے ان کو گالی گلوچ مت کرو, اس لیے ہم منہ بند کر کے خاموش بیٹھے ہیں, ورنہ ہم اگر منہ کھولیں گے تو ہمارا تو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, تمہارے پاس تو گندگی بھری ہوئی. ارے جانور کی غلاظت کھاتے, جانور کی غلاظت پیتے اور ہم کو بولتے کہ کیا بولیں گے؟ خیر ہمارے پاس اتنی ہمت اور حوصلہ ہونا ہے, ہمارا ایمان اتنا مستحکم ہونا ہے کہ ہم غیروں کے سامنے دین اور اسلام کی حقانیت کو ڈٹ کے پیش کر سکیں بغیر جھجک کے اور بغیر ڈرے کے. ایسی صورت حال اس وقت نہیں, ہم جب غیروں کے سامنے آتے کمزور پڑ جاتے. ان آیات میں اس کا حکم دیا ہے, کہیے اللہ ربنا و ربکم لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, ہمارے عمل ہمارے ساتھ, تمہارے عمل تمہارے ساتھ, لا حجت بیننا و بینکم, ہمارے تمہارے درمیان میں کوئی جھگڑا نہیں ہے,
ہم بھی اسی ایک خدا کے بندے ہیں، تم بھی اسی ایک خدا کے بندے ہو. اللہ یجمع بیننا، اللہ تعالی ہم سب کو اکٹھا کرے گا. وإليه المصير، تم بھی پلٹ کر اسی اللہ کے پاس جانے والے ہو، ہم بھی پلٹ کر اسی اللہ کے پاس جانے والے. یہ ہدایات، 10 ہدایتیں ہیں جو سورہ شورا کی اس آیت نمبر 15 کے اندر دی گئی ہیں. اس کو بھی پڑھنا اور اس کے اوپر غور و فکر کرنا، اس سے ہدایت حاصل کرنا، تو ہمارے سامنے دعوت و تبلیغ کا کام آسان ہوگا، اس کے اندر طاقت و قوت پیدا ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.